गाड़ी बड़ी हवेली की तरह गामजन थी, जबकि दुरेद बिलास से पूरे रास्ते बातें करता रहा और आपेश खामोशी से इन दोनों की गुफ्तगू सुन रही थी। बलाज लफ्ज़ों को पिक करने लगा था। बिलाखिर इसने कोई 20वीं बार इसे कहा, "बलाज, डैड कहो।" तो बलाज खुशी से इसके चेहरे को पकड़ते हुए मुंह खोलता और फिर हार मानकर मुंह बंद करके मुंह बसोड़ लेता, मगर वो ढीठ शख्स टला कब था। बडी से मी डैड, वो फिर से बोला, जबकि इस बार बलाज ने इसकी ख्वाहिश कुछ टूटे फूटे अंदाज में पूरी की। डैड। दुरे तो निहाल ही हो गया, जबकि आपिश भी इसके बोलने पर एकदम से इसकी तरफ मुतवज्जा हुई। इसका बेटा बुरा था, मगर इसने पहला लफ्ज़ डैड उठाया था, वो भी इसके लिए। एक बार लफ्ज़ उठाने के बाद विलाज को ये लफ्ज़ आसान लग रहा था, तभी बार बार इसी लफ्ज़ की गर्दान इसके लबों पर जारी थी। जबकि दुरेत मुस्कुराकर इसे देखकर ड्राइव करता रहा। अब इसका दिल क्या वो बिलाज को गोद में भर ले। जब से ये शादी के फंक्शन स्टार्ट हुए थे, वो दुरेत के पास ही रहता था, मगर अपनी ममता को दबाते हुए नम आंखों से बेटे को देखती रही, जो दुरेत के साथ खुश रहता था। बड़ी हवेली पहुंचने का तो इनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। आपिस झिझक सी गई, जबकि शगुफ्ता बेगम ने इसका माथा चूमा, साथ दुरेत का भी। "आप दोनों खाना खाओ, मैं खाना लगवाती हूँ," उन्होंने कहा तो दुरेत ने टोक दिया, "माँ, मुझे एक काम है, आप आपिश और बिलाज को खिलाएं, मैं बाद में खा लूँगा।" इसने बिलाज को माँ की गोद में दिया। "तुरंत बेटा, अब क्या मसरूफियत?" माँ ने कहा। "माँ, ज़रूरी काम है," वो ये कहकर जल्दी से बाहर निकल गया, जहाँ साइम बेताबी से इसका इंतज़ार कर रहा था। जब से दुरेत की बिगड़ी हालत देखी थी, वो एक पल सुकून से नहीं बैठा था और अभी भी डॉक्टर की अपॉइंटमेंट ली हुई थी। वो खुद भी अपनी हालत से एकदम घबरा गया था। तभी साइम के अपॉइंटमेंट लेने पर बिगड़ा नहीं, जिस चीज़ का खदशा था कहीं वो हकीकत का रूप धार कर सामने ना आ जाती। आज सुबह से ही बारिश बहुत तेज़ थी। वो कभी इतना लेट नहीं उठी थी जितना लेट आज हुई थी। अजीब कसलमंती सी थी वो उन दोनों को सोया छोड़, जो दोपहर होने को आई थी, मगर उठने के दूर दूर तक कोई आसार नहीं थे। वो टेरेस में आ गई। वो पहली बार टेरेस में आई थी। टेरेस बहुत खूबसूरती से सजाई गई थी और बारिश पड़ने की वजह से वहाँ रखे गए छोटे छोटे गमले बिल्कुल नहा धोकर धुले धुले निखरे से गए थे। इनकी ताजगी में इजाफा हो गया था। जैसे आपिश आसमान पर से गिरती फुहार को देखने लगी। कभी वो और मारूफ इस बारिश में नहाया करते थे। गुजरी यादें एकदम इसके हिसाब झंझोड़ गई। यूँ आसमान को देखते अपनी सोच को सोच रही थी, अपनी ज़िंदगी को सोच रही थी। इसने कभी नहीं सोचा था कि एक आम सी गरीब सी लड़की पर एक ख़ास शख्स मर मिटेगा, जबकि वो आम सी लड़की तो अपने आम से शख्स से ही मोहब्बत करती थी। फिर ज़िंदगी का ये कैसा चक्कर था कि वो ना चाहते हुए इस ख़ास शख्स की ज़िंदगी में शामिल हो गई। और वो शख्स इसकी सोचों को खींच कर रखता था। वो उसकी हर पल हर लम्हे को कैद में कर लेता था कि वो किसी को भी नहीं सोच पाती। वो शख्स हुनरमंद था, लोगों को अपने सहल में जकड़ लेने वाला। पिछले 2 सालों में जिस शख्स की याद से वो पल भर के लिए भी गाफिल नहीं हुई थी, इन कुछ दिनों में इसे इसके बारे में सोचने का वक्त ही नहीं मिला। ये वो इसे सोचने नहीं देता था। वो उसके पल पल की खबर रखकर हर पल को कैद में बांध रहा था। ब्लैक सिल्क की नाइट ड्रेस पहने, जिसका गाउन उसको पूरी तरह ढाँप चुका था। गाउन की डोरियां भी बंधी हुई थीं। वो अपने ख़्यालों में गुम हाथ बारिश की तरफ बढ़ा रही थी कि मिल जाएँ इस तरह 2 लहरें जिस तरह मिल जाएँ इस तरह 2 लहरें जिस तरह, फिर हो ना हो जुदा, ये वादा रहा। इसके नाज़ुक हाथ के नीचे इसने अपना हाथ रखा, जबकि इसकी गर्दन को प्यार से चूमकर इसने थोड़ी इसके निशाने पर टिका दी और गुनगुनाया। इसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत थी। आपिश इसकी आवाज़ के सहर को महसूस करने लगी, जबकि दुरेत ने इसकी कमर में हाथ डालकर इसको कमर से हिलाया। आपिश ने इससे अपना आप छुड़वाना चाहा। "तब तुम्हें डांस नहीं आता?" दुरेत ने इसे सीधा किया और हाथ पकड़कर गोल चक्कर दिया। आपिश के चेहरे पर पल भर के लिए मुस्कुराहट उभरी और फिर गुम हो गई। वो उसको देखेगी, जो साथ साथ गुनगुनाता जा रहा था और डांस की लाइट लाइट स्टेप भी उठा रहा था। "दिल में हो तुम, आँखों में हो तुम, बोलो तुम्हें कैसे चाहें," गुनगुनाकर इसने सवालिया नज़रों से आपिश की तरफ देखा, जिस पर आपिश नफ़ी में सर हिला गई। "मतलब तुम्हें चाहूँ नहीं?" इसके गाउन की डोरियों को गहरा गहरा खोलकर इसने दोनों डोरियों की मदद से इसे अपनी तरफ खींचा तो उसके सीने से आ लगी। आपिश कुछ नहीं बोली। सर झुकाकर इसके हाथों की हरकत को पेट से सफ़र करते, कमर पर महसूस करते हुए इसका दिल धड़क उठा।
दुर्यत इसके चेहरे पे उतरते रंगों को तवज्जो से देखने लगा। महबूब की तो हर अदा ही सीधा दिल पर वार करती है। वो उसकी तरफ कदम उठाने लगा जबकि आपिश कदम पीछे लेने लगी। हत्ता कि वो दोनों टेरेस में आकर बारिश की फुहार में भीगने लगे। ठंडी हवा, तेज फुहार, मोहब्बत का सुरूर 400 बन गया। दुर्यत ने आपिश की पलकों पे लब रखे और फिर कपकपाते सुर्ख लबों पे अपना अंगूठा रगड़ा। इन आँखों को मेरी मोहब्बत के लिए कहो ना, इन आँखों में गुजरी ज़िंदगी की सोच जचती नहीं। वो संजीदगी से गीले बालों की चुपकी लटों को इसकी गर्दन से हटाते हुए बोला जबकि आपिश तलखी से हंसी। क्या जिस्म को पा लेना मोहब्बत पा लेना है? आपिश ने सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देखा जो बगैर शर्ट के बारिश और ठंडी हवा में खड़ा बेचैन नज़रों से इसे घूर रहा था। यही गुर्बत तुम्हें मेरा कर देगी। तुम्हारे दिलो दिमाग वजूद पर सिर्फ जुर्रत बख्त का हक है। सख्ती से इसके बाजू को अपने गिरफ्त में पकड़े वो जुनूनी कैफियत में बोला और वहीं उसको झटक कर कमरे की तरफ पलट गया जबकि आपिश बारिश में खड़ी अपने आंसू को इन बूंदों का हिस्सा बना रही थी। इसका मूड बिल्कुल ऑफ हो चुका था। तभी वो नाश्ते के फ़ौरन बाद कमरे में आ गया। आज सभी घर पर थे जबकि इनका वलीमा भी आज मुनक्किद था। साइम को तमाम इंतज़ामात पर लगाकर वो खुद बेड पर लेटा अपने अंदर उठने वाली तलब को मार रहा था। इस वक्त इसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। तभी आपिश और बिलाज को भी रूम से निकाल दिया जिसका इसे कोई दुख या कोई अफसोस नहीं था। आंखों के गिर्द पड़ने वाले हलकों को न जाने किसी ने महसूस किया या नहीं किया था मगर दुरेत पर अपनी सेहत पर पड़ने मुअस्सर असरात को बाखूबी समझ रहा था। तभी आज हल्की से खुद को रोकने की कोशिश की जो इसको कांटों पे घसीट रही थी। इसे लग रहा था इसके जिस्म के गोश्त में सुइयां उतर गई हैं। बेकाबू होता वो सिर्फ आंखों से उठा और बर्दाश्त के चक्करों में इसे नहीं मालूम था वो रोने लगा है और जब सारी बर्दाश्त ख़त्म हो गई तब वह बेड से भागते हुए अलमारी की तरफ लपका और जल्दी से कबर्ड खुलकर वहाँ से सेफ ड्रॉर को देखा जिसकी चाबी गायब थी। इसने पागलों की तरह पूरी अलमारी को उलट पलट दिया और जब वो चाबी ना मिली तो वो वॉशरूम की तरफ भागा। इसका सांस पूरी तरह फूल रहा था। डेढ़ घंटे से हुई अजियत बर्दाश्त कर रहा था और अब जैसे इसे अपनी मौत सामने नज़र आ रही थी। इसने वॉशरूम में मौजूद अलमारी में से कुछ चीज़ें उलट पुलट की और उसे एक सिरिंज बिलाकर नज़र आ गई। इसकी तलब के लिए ये नाकाफ़ी थी मगर इस वक्त कुछ अगर वजूद में ना आ जाता तो शायद वो खुद को ही नोच घसूट लेता। सिरिंज को प्यार से देखकर वो मुस्कुराया, आंसू के दरमियान उठती मुस्कुराहट। इस वक्त तो इस कदर काबिल रहम लग रहा था। अगर घर का कोई फ़र्द इसे इस हालत में देख लेता तो ज़रूर दिल बरसता हो जाता। सिरिंज हाथ में थाम कर वो बेड पर बैठा आंखें बंद किए अभी वो अपने बाजू में इसे उतारता कि धड़ास से दरवाज़ा खुला और चील की तरह साइम इस पर झपटा और सिरिंज की सुएं तोड़ दी। क्या कर रहे हैं आप ये? वो हैरत से इसे देखने लगा जिसने एक दिन भी दवाई नहीं ली थी और वो मुसलसल खुद को नुकसान पहुंचा रहा था। साइम वापस करो मुझे ये। इसे बड़ी हिम्मत से आँख आँख से टूटते आंसू को साफ किया और उठकर साइम की तरफ बढ़ा। नहीं सर, बिल्कुल नहीं, अब नहीं। अब आपकी इस हालत का ज़िम्मेदार मैं भी हूँ मगर अब मज़ीद नहीं। आपकी ज़िंदगी कितनी ज़िंदगियों के लिए कीमती है आप ये सोचें। मैडम के बारे में ही सोच लें प्लीज़ सर। मैं ये इससे पहले वो हाथ में थामी कैरी में से मेडिसिन निकालता दुरेत का मुक्का इसका जबड़ा हिला गया। हरामखोर कुत्ते, तुझे इसलिए पाला था कि तू मुझ पर भौंकेगा। वो बेकाबू होता इस पर झपटा और दरबे थप्पड़ों से इसका मुंह सुजा दिया मगर साइम ने वो सिरिंज इसके हाथ में नहीं दी। दे मुझे अभी के अभी। दुरेत ने इसका हाथ पकड़ा जैसे छुड़ाता वो दरवाजे की तरफ लपका। वो जानता था इस वक्त इसकी हालत क्या है और ये भी जानता था अगर वो बाहर गया तो यकीनन सबको पता चल जाएगा। और अब बेहतरी इसी में थी कि क्योंकि दुर्बक को संभालना नामुमकिन में से था इसके लिए। साइम कमरे के दरवाजे से बाहर निकला। इसके लबों से खून की लकीर फूट रही थी। साइम दुरेत की ललकार में अजियत वहशत जलाल क्या नहीं था कि हॉल में मौजूद सब लोग ममा नई दुल्हन के एकदम घबरा कर उठे। साइम उल्टे कदम सीढ़ियों पर लेने लगा जबकि दुरेत इस तक पहुंचकर बिना रुके इस पर मुक्के थप्पड़ों की बारिश कर रहा था। हुलिये से वह सख्त नशी लग रहा था। सैयद दुरेत वक्त पर ब्रांडेड टॉप मॉडल इसकी सारी शनाख्त पर ये शनाख्तबाजी ले गई और यही उजागर होकर सबके सामने वाज़ेह हो गई। शगुफ्ता बेगम दिल थामे ये माजरा देख रही थी जबकि आपिश खौफज़दा बिलाज पर गिफ्ट मजबूत के सब देख रही थी। तकरीबन सभी से खौफ से देख रहे थे जो अब हॉल में ही आ गया था।
چھوڑو درید، کیا کر رہے، کوئی غلطی ہو گئی اس سے جو اس طرح پیٹ رہے ہو؟ حیدر کو ہی سب سے پہلے ہوش آیا تھا، وہ اس کی طرف لپکا جبکہ درید بخت نے سب کو دھکا دے کر اپنے بال نوچ ڈالے۔ آپش کی مدھم چیخ نکلی، اسے کیا ہو گیا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ دادا جان بھی درید کی چیخوں پر باہر نکلے، جو ہال روم میں گھٹنوں کے بل بیٹھا پوری طرح دھاڑ رہا تھا، جبکہ سارا گھر ایک طرف سہما کھڑا تھا۔ حیدر نے اسے پکڑنے کی کوشش کی جبکہ وہ پھر سے سائم کی طرف لپکا۔ سائم سائم یار پلیز مجھے دے دو، میں مر جاؤں گا، وہ التجا کرنے لگا جبکہ سائم کا اپنے مالک کی حالت پر دل کٹ سا گیا۔ دادا جان نے درید کے سر کو تھاما اور نیچے بیٹھ کر اس کو سینے سے لگایا، اور ایک عرصے بعد بڑی حویلی نے دادا جان کی گرجدار آواز سنی تھی۔ گھر کے فرد ہی کیا ملازم بھی اپنی جگہ کانپ اٹھے۔ کیا ہے تمہارے پاس ایسا کہ میرا بیٹا اتنا تڑپ رہا ہے؟ سائم کا چہرہ سفید پڑ گیا جبکہ درید بچوں کی طرح دادا جان کے سینے سے لگے اس کے ہاتھ کو دیکھ رہا تھا، اور سائم نے جب وہ ہاتھ آگے کیا تو سب کو ایک بار پھر سے شوق لگا۔ سر کو جگر کے کینسر کا خطرہ ہے، اس کی آواز پہ سب کو سانپ سونکھ گیا جبکہ آپش قدموں پر لڑکھڑا گئی۔ دادا جان میں ٹھیک ہو جاؤں گا، مجھے ابھی ابھی دے دیں پلیز، وہ کسی معصوم بچے کی طرح ان کا چہرہ تھامے انہیں اپنی بات کا یقین دلا رہا تھا۔ دادا جان کی کیفیت ایسی تھی کہ جیسے دل میں آر پر خنجر بوس کر دیا ہو۔ انہوں نے اس کے تڑپتے وجود کو سینے میں بھرا اور ایک سخت نظر آپش پہ ڈالی جو اپنی جگہ چور بنی کھڑی تھی۔ دادا جان کی نظروں کا مفہوم سمجھ کر اسے بری طرح رونا آیا اور وہ سر جھکا گئے۔ اس وقت کچھ میڈیسن جو اس کی حالت بہتر کرے۔ دادا جان نے اسے سینے میں پیچھے سائم سے دریافت کیا جو اپنے سر سے نکلتا خون صاف کرتا میڈیسن کا شاپر کھولنے لگا۔ نہیں، بخت یکدم پھرا، مگر باب دادا جان کی گرفت ہلکی نہ پڑی۔ سائم کے کانپتے ہاتھوں کو محسوس کر کے عاشق آگے بڑھا اور اس میں سے سائم کے بتانے پر چند میڈیسن نکال کر زبردستی اس کو پلائی گئی، جو ایک مشکل ترین کام تھا کہ سب مردوں سے اس کو سنبھالنا مشکل ترین ہو گیا۔ لیکن بالآخر وہ میڈیسن لے کر نیند میں اتر گیا جبکہ دادا جان اسے سینے میں بھیجے بے آواز رو رہے تھے۔ تقریباً سب کا یہی حال تھا۔ وہ بڑی حویلی والوں کے لیے بہت اہمیت رکھتا تھا، اس کی تکلیف پر سبھی تڑپے حتیٰ کہ علیزے بھی۔ ولیمہ پوسٹ پون کرنے کی بات ہوئی تو درید جو ابھی کچھ دیر پہلے اٹھا تھا اس نے منع کر دیا۔ وہ ولیمہ آج ہی کرنا چاہتا تھا۔ شگفتہ بیگم بیٹے کے پاس ہی تھی مگر کسی نے اسے سوال نہیں کیا تھا، جبکہ آپش بھی خاموش خاموش صوفے پہ بیٹھی تھی اور بلاج کے بھی کام کر لیتی۔ کچھ ہی دیر میں سب گھر والوں نے اس کی آ کر طبیعت پوچھی جبکہ وہ اکتا گیا۔ اماں یار کچھ نہیں ہوا مجھے، کیا ہو گیا ہے؟ وہ بالآخر شگفتہ بیگم کے رونے پہ یکدم بولا تو دوسری طرف آپش بھی رونے لگ گئے جبکہ وہ دونوں کو دیکھ کر سر تھام کیا۔ ہمارے سر کی قسم کھائیں آئندہ نشہ نہیں کریں گے۔ انہوں نے آنسو صاف کرتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما جو اس نے کھینچ لیا۔ یہ اس کے اختیار میں کب تھا اور وہ اس چیز کے لیے اپنی ماں کی قسم کبھی نہ کھاتا۔ درید، انہوں نے حیرت سے اسے دیکھا، دل جیسے ٹوٹ سا گیا اور اس کی خاموشی کو دیکھ کر کچھ کہے بغیر اٹھ کر چلی گئیں جبکہ آپش کو غصہ آیا اور بلاج کو وہیں چھوڑ کر وہ اس کے پاس آئی۔ اس نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا، ابھی کچھ دیر میں وہ پھر سے اس کے لیے سجائی جاتی۔ کیوں جرا رہی ہیں ایسے دوسروں کو تکلیف دے کر؟ کیا مل رہا ہے آپ کو؟ بہت بہت افسوس ہو رہا ہے ہمیں بہت کہ آپ کسی کو خوشی نہیں دے سکتے۔ اس کا گریبان جھنجھوڑ کر وہ رونے کے درمیان بولی جبکہ درید نے سب سے اس کا ہاتھ اپنے گریبان پر برداشت کیا۔ سہولت سے اس کے ہاتھ ہٹا کر اس نے اس کی کلائی کو چوما جسے آپش نے جھٹکے سے کھینچ لیا۔ تمہیں تو خوشیاں دوں گا، بدلے میں خود بھلے موت کو گلے لگا لوں۔ ویسے میری موت سے سب سے زیادہ تم خوش ہوگی ہے نا؟ جان چھوٹ جائے گی مجھ سے، درید نے اس کی آنکھوں سے گرتے آنسو کو دیکھ کر کہا جبکہ آپش کا غصے سے برا حال ہو گیا۔ ہاں ہمیں بہت خوشی ہوگی، ایک ہارا ہوا شخص جو خود کو برباد کر چکا ہے وہ مر جائے تو اچھا ہی ہوگا، کم سے کم ہماری تکلیفیں تو کم ہوں گی، وہ شفقیت سے بولی جبکہ درید کو کچھ ہوا۔ مر جاؤں؟ وہ بولا، لہجے میں کانچ کی سی ٹوٹ پھوٹ تھی۔ آپش نے اس کو گھورا، ابھی وہ کچھ کہتی کہ دروازہ بجا۔ یس، درید بولا، سر میم کو بڑے صاحب بلا رہے ہیں۔ دادا جان اس نے حیرت سے کہا جبکہ آپش تو مارے گھبراہٹ کے اچھل ہی گئی۔ جاؤ دادا جان بلا رہے ہیں، درید نے سکون سے کہا اور اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ طبیعت قدرے بہتر تھی، تبھی وہ کچھ دیر میں ہونے والے فنکشن کے لیے اپنے کپڑے دیکھنے لگا جو سائم صبح ہی دے گیا تھا، جبکہ پیچھے آپش خوف کے زیر اثر کانپتے ہاتھوں سے قدموں سے باہر نکل گئی۔ میرے پوتے سے محبت کی قیمت بتاؤ، چیئر پر جھولتے ہوئے انہوں نے شفقت کی انتہا کر دی
جبکہ آپیش کو وہ ایک گانے کے بول یاد آ گیا جو آج کی زندگی کی عکاسی کرتا تھا۔ سوچا بھی نہیں تھا ہم نے ایسے بھی زمانے ہوں گے، رونا بھی ضروری ہوگا، آنسو بھی بہانے ہوں گے۔ ان کی بات اس کو حقیر کر گئی۔ ہم بیوی ہیں ان کی، لبالب آنسو سے بھری آنکھوں سے اس نے انہیں دیکھا جو پہلی بار اس سے بات کر رہے تھے۔ اور کیا، میں اس کی زندگی چاہتا ہوں جو اسے تم دے رہی ہو۔ ایسا کیا ہے جو وہ تمہیں پانے کے بعد بھی اپنی تشنگی نشے سے پوری کرتا ہے؟ کون سی خلا ہے جسے میرا پوتا سید خاور کا پوتا سید درید بخت پورا نہیں کر پا رہا ہے؟ غرور ہی غرور تھا ان کے لہجے میں اپنا اور اس کا نام لیتے ہوئے۔ ہم نہیں جانتے، وہ گھبرا کر نظریں چرا گئی۔ بکواس بند کرو، دادا جان غصے سے دھڑ لے جبکہ آپش کی سسکی نکل گئی۔ میں نے تم سے یہ پوچھا ہے میرے پوتے سے محبت کرنے کی، اس کا ساتھ نبھانے کی، اس سے آنکھ سے نکالنے کی قیمت بتاؤ کیا لوگی؟ وہ پھر سے بولے جبکہ آپش کھڑے کھڑے بے مول ہو گئے۔ کوئی قیمت نہیں، وہ بولی تو انہوں نے گھورا۔ تم اس کی یاد چھڑا سکتی ہو اور اب میری نظریں صرف تم پر ہے۔ میرے پوتے کو مزید بکھرنے مت دو، اس کی ہو جاؤ، اس کو مان دو، اسے یقین دلاؤ کہ تم اس کی ہو۔ اچھی بیویوں کا یہ شیوا نہیں کہ وہ شوہر کے ہوتے ہوئے کسی اور کو سوچیں۔ باقی تم سمجھدار ہو، امید کرتا ہوں اب تم خود اپنے ہاتھوں سے اسے سنوارو گی، انہوں نے کہا۔ لہجے میں پہلے کی نسبت نرمی تھی اور وہ خاموش ہو گئے۔ ولیمے کے شاندار وینیو پہ وہ ایک شہزادے کے پہلو میں پری بنی بیٹھی ابھی کچھ دیر گزری باتیں سوچ رہی تھی۔ بے نام آنسو جو اس کی آنکھ سے نہیں نکل رہے تھے مگر اس کے دل پر گر رہے تھے۔ اس کی طبیعت میں بہتری آنے کے بجائے دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ آنکھوں کے گرد سیاہ ہلکے اور چہرے کا بالکل زرد رنگ وہ درد کہیں سے نہیں لگ رہا تھا۔ طبیعت بگڑنے سے پہلے وہ آپش کو بلاس سمیت کمرے سے باہر نکال دیتا۔ آپش چاہ کر بھی اس کو سپورٹ نہیں دے پا رہی تھی۔ سائم اسے میڈیسن خود دیتا تھا اور ساتھ ساتھ اس کا چہرہ درد سے پڑنے والے تھپڑوں سے بھی سرخ رہتا۔ دادا جان کے ساتھ ساتھ اب شگفتہ بیگم کا بھی اس پر دباؤ بڑھنے لگا تھا۔ درد وقت سے محبت نہیں تو اب پہلے کی طرح نفرت بھی نہیں رہی تھی۔ ہاں، اس کی حالت پہ طرز ضرور آتا تھا۔ وہ شخص جو گزر گیا تھا اس کی زندگی سے، اس کی سوچیں ہر پل ہر گھڑی اس کے ساتھ رہتی تھیں، مگر اب فرق اتنا آیا تھا کہ شہریار کی سوچوں کی جگہ درید کی فکر نے لے لی تھی۔ اس وقت بھی سائم اس کے روم میں تھا۔ یہ تو وہ بھی جانتی تھی کہ وہ بامشکل دوائی لیتا تھا۔ پچھلے ایک ہفتے سے یہ سب اپنی آنکھوں سے ہوتا دیکھ رہی تھی اور اب ایک عہد وہ خود سے باندھ چکی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے وہ اس شخص کو اس تکلیف سے ضرور نکالے گی۔ طبیعت میں پہلے اس کی نرمی تھی اور درید کی تو نکاح میں بھی تھی، اور نکاح ایک مضبوط بندھن تھا۔ خدا خود ہی دلوں کو پھیر دیتا ہے۔ سائم تقریباً 1 گھنٹے کے بعد باہر نکلا تو ہمیشہ کی طرح درید کے پڑنے والے منہ سے چہرہ بالکل سجا ہوا تھا۔ آپش کو شدید شرمندگی ہوئی۔ اس سے پہلے وہ میڈیسن کے لیے باہر نکلتا آپش کی پکار پر رکا۔ جی میم، وہ معدب سا بولا جبکہ سامنے سے داخل ہوتی ماروق اسے دیکھ کر کچھ جھجکی اور پھر جلدی سے آپش کے پاس آ گئی۔ وہ کچھ دنوں سے سائم کی نظروں کو خود پر محسوس کر رہی تھی۔ یہ میڈیسن ہمیں دے دیں آپ، اب ہم خود انہیں میڈیسن دیں گے اور ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ بھی لے لیں، ہم خود مل کر بات کرنا چاہتے ہیں، اس نے سائم سے کہا تو سائم نے خوشگوار حیرت سے اسے دیکھا۔ اب اس کا مالک ضرور ٹھیک ہو جاتا، اس کے دل کو یقین ہو گیا تھا۔ اس نے آپش کو میڈیسن کا طریقہ کار سمجھایا اور ایک نظر سر جھکائے کھڑی ماروق پر ڈالی۔ میں جلدی اپائنٹمنٹ لیتا ہوں، کہہ کر وہ باہر نکل گیا، جبکہ ماروق نے سکھ کا سانس لیا اور آپش کو دیکھا جو میڈیسن کا شاپر ہاتھ میں تھامے سائم کو نکلتا دیکھ رہی تھی۔ تم نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے، ماروق نے اس کے بازو پہ ہاتھ رکھا۔ آپش نے اس کو ایک نظر دے کر سر جھکا لیا۔ میں جانتی ہوں انہوں نے تمہیں بہت تکلیف دی ہے اور وہ تکلیف تمہاری زندگی میں ہمیشہ مشکلات کا باعث بنی ہے، وہ شخص ہمیشہ تمہارے آنسو کا سبب بنا ہے، مگر دیکھو آپش وہ کس قدر تکلیف میں ہے، تمہارا بدلہ قدرت نے لے لیا اس سے، مگر اس طرح کے تمہارے مسائی اس کی دوا بنا دی۔ سمجھو اس بات کو، شاید تم اسی شخص کے لیے بنی تھی، شاید وہ سب ہونا ایسا ہی لکھا تھا۔ حقیقت کو سمجھو، میں تمہیں مجبور نہیں کروں گی کہ تم اس سے محبت کرو، کیونکہ محبت وہ فیل ہے کہ زور زبردستی سے کسی کے دل میں گھر نہیں کرتی، مگر تم ایک اچھی بیوی ہونے کا حق ادا کر سکتی ہو، اور یقین مانو تمہارے درد کا حل بھی وہی شخص ہے۔ وہ تم سے محبت میں عشق کرتا ہے جنون کی حد تک، اسے سنبھال لو اسی کے انداز میں اور سب بھول جاؤ۔ نہیں، ہم شہریار کو نہیں بھول سکتے، انہوں نے آخری وقت میں جس طرح ہم سے محبت کا اظہار کیا تھا وہ سوچتے ہی ہمارا دل کرتا ہے، وہ کتنی تکلیف میں پل کے پل میں چلے گئے ہمیں چھوڑ کر، اور پھر سب کو بلا لیا۔
حقیقتاً پھپھو نے صحیح کہا تھا، ان کے جنازے پر ہم منوس تھے، ان کے لیے اچھے ثابت نہیں ہوئے، اور اب آج بھی دیکھ لو ہماری وجہ سے۔ وہ ایک دم سسکنے لگی، جبکہ معروف نے اسے سینے سے لگا لیا۔ آپ یہ سب ٹھیک ہو جائے گا، تم کوشش کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، اس نے اسے تسلی دی، جبکہ وہ اس کے کندھے پر سر رکھے دل ہلکا کر رہی تھی۔